جس کو بھی محمد کا وسیلہ نہیں ملتا. میرے سفر بڑا مختصر ہو جائے گا آپ سب کی سماعت میں دیکھتے تھے کہ جس کو بھی محمد کا وسیلہ نہیں ملتا کہ جس کو بھی محمد کا وسیلہ نہیں ملتا. ارے جنت تو بڑی بات ہے کہ جنت تو بڑی بات ہے رسا نہیں ملتا جس کو بھی محمد جس کو بھی محمد کا. اچھا جو سمجھ رہے ہیں وہ بولو بولو ایسا ہی جو سمجھ رہے ہیں وہ بولے بولے کیا جو سمجھ رہے ہیں وہ بولیں گے جن کی بات سمجھ نہیں آئی وہ کام بڑھ جائیں گے. آپ سنیے آپ سب کس طرح جا رہے جا رہے Oh.
محمد کا
دنیا میں مسلمان کوئی ماشاء اللہ. یہاں تو بچے بچے